ईरान अमेरिका के हालात पर कुछ बात करें उससे पहले ज़रा मैं आप लोगों से बस एक सवाल पूछना चाहता हूँ। आप मुझे बताइए कि आज के दौर में किसी भी जंग के अंदर सबसे बड़ा हथियार क्या होता है? क्या एयरफोर्स होती है? नहीं। क्या नेवी होती है? नहीं। क्या ग्राउंड फोर्सेस होती हैं? बिल्कुल नहीं। तो फिर सबसे बड़ा हथियार क्या होता है? तो दोस्तों, आज की डेट में दुनिया के अंदर किसी भी जंग के अंदर जो सबसे बड़ा हथियार समझा जाता है वो कुछ और नहीं बल्कि इन्फॉर्मेशन है। मतलब कि दुश्मन से जुड़ी हुई खुफिया मालूमात। और दिलचस्प बात यह है कि ये कोई नई चीज़ नहीं है। मतलब जैसा हम देखते हैं कि एयरफोर्स एक नई चीज़ है, पहले नहीं हुआ करती थी, मगर इन्फॉर्मेशन किसी भी जंग में जो सबसे बड़ा हथियार समझी जाती है वो आज से या पिछले 10-20 साल से नहीं बल्कि पिछली कई सदियों से समझी जाती है। आए दिन हम देखते रहते हैं कि ये दुनिया के जितने भी ताकतवर देश हैं, वो चाहे रशिया हो, अमेरिका हो, चाइना हो, ये सभी लोग वक्त वक्त पर अपने देश की तरफ से बनाए हुए जो एडवांस से एडवांस और ताकतवर से ताकतवर हथियार होते हैं उनको दुनिया के सामने पेश करते रहते हैं। मगर यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि ये सारी ताकतें जितने हथियारों को दुनिया के सामने शो कर रही होती हैं उससे कहीं ज़्यादा हथियारों को छिपा कर रख रही होती हैं। ख़ास तौर से किसी भी हथियार की जो सबसे बड़ी ताकत होती है उसको छिपा कर रखा जाता है, या फिर किसी भी हथियार की जो तादाद होती है, जो गिनती होती है, उसको छिपा कर रखा जाता है। मिसाल के तौर पर ईरान को ही देख लीजिए। आज से कुछ महीने अगर पीछे जाएं, मतलब जब अमेरिका और ईरान की बिल्कुल भी जंग नहीं हुई थी, तो पूरी दुनिया में ईरान की मिसाइल के नंबर को लेकर चर्चाएं होती रहती थी। कोई कहता था कि इनके पास ज़्यादा में ज़्यादा 1000 हैं, कोई 1500 कहता था, कोई 2000 कहता था, कोई ज़्यादा बढ़ाता था तो 5000 10,000 तक भी चला जाता था। मगर दूसरी तरफ ईरान इन तमाम मामलों में खामोश रहा करता था। ऑफिशियली ना तो उसने कभी खुद से इनका असली नंबर बताया और ना ही दुश्मन को क्लियरली इनका नंबर पता लगने दिया, क्योंकि जैसे ही ईरान की इन तमाम अलग अलग तरह की मिसाइल्स का असली नंबर दुश्मन को पता चल जाता कि ये ईरान के पास नंबर में कितनी हैं, तो वैसे ही इन अलग अलग तरह की सारी मिसाइलों की जो ताकत थी वो 80% वहीं मिट्टी में मिल जाती। क्योंकि आप हमेशा याद रखिए कि एक बहुत मशहूर कहावत है, द वॉर इज़ ऑल अबाउट डिसेप्शन। मतलब जो जंग है वो नाम ही है धोखे का, वो नाम है सरप्राइज़ का। अगर आप जंग में अपने दुश्मन को सरप्राइज़ नहीं कर सकते हैं, उसको एकदम से झटका नहीं दे सकते हैं, तो समझ लीजिए कि आप उस जंग को ऑलरेडी हार चुके हैं। तो अब हुआ ये कि फरवरी 2026 में जब इजराइल एंड अमेरिका वर्सेस ईरान की जंग शुरू हुई, कुछ दिनों के अंदर लोगों ने इस पूरी जंग को समझ लिया कि दोनों ही किस तरह से जंग कर रहे हैं एक दूसरे के ऊपर, दोनों ही ग्रुप किस तरह से हमले कर रहे हैं, कौन कौन से हथियार इस्तेमाल कर रहे हैं। तो फिर सब लोगों ने ये नतीजा भी निकाल लिया कि आगे क्या होगा। मतलब अब हर कोई सिर्फ और सिर्फ इसी चीज़ का इंतज़ार करने लगा कि दोनों ही ग्रुप के पास जो अपने अपने सबसे कीमती हथियार हैं, वो कीमती हथियार पहले किसके ख़त्म होंगे। अब ये कीमती हथियार क्या थे? ईरान की सबसे कीमती चीज़ ये अलग अलग तरह की मिसाइल्स थीं, जबकि जो अमेरिका और इजराइल थे उनकी सबसे कीमती चीज़ इस जंग के अंदर वो इंटरसेप्टर्स थे कि जो ईरान की इन तमाम मिसाइल्स को रोक रहे थे। तो अब सूरत हाल जंग के अंदर कुछ इस तरीके की बन चुकी थी कि हर किसी की नज़र इसी बात पर थी कि क्या पहले ईरान की सबसे कीमती चीज़ मतलब उसकी मिसाइल ख़त्म होती हैं, या फिर जो अमेरिका और इजराइल हैं उनकी सबसे कीमती चीज़ मतलब के इंटरसेप्टर्स ख़त्म होते हैं। क्योंकि इन दोनों ही ग्रुप में से जिसकी पहले कीमती चीज़ ख़त्म होती, समझ लीजिए वो वहीं पर धड़ाम हो जाता। जंग धीरे धीरे लंबी खिंचती चली गई। ईरान की मिसाइलों को लेकर जो अलग अलग दावे किए गए थे वो सारे गलत साबित होते चले गए, और नतीजा ये निकला कि ईरान की वो मिसाइलें तो कभी ख़त्म नहीं हुई जिनको लेकर डोनाल्ड ट्रंप कहते थे कि आज ख़त्म, कल ख़त्म, परसों ख़त्म। मगर दूसरी तरफ जो इजराइल और अमेरिका थे उनको लेकर खुद उन्हीं के मीडिया की तरफ से ये खबरें ज़रूर आने लगी कि उनके इंटरसेप्टर्स ख़त्म हो रहे हैं, उनका स्टॉक पाइल काफ़ी लो हो चुका है और रिस्क बढ़ता जा रहा है। धीरे धीरे इनको ये एहसास हुआ कि अब मामला हाथ से निकल रहा है, तो फ़ौरन ही इन लोगों ने सीज़ फायर कर लिया, एक MOU साइन कर लिया, जो जाहिर है पीस के लिए तो नहीं था, भले ही ये कितना भी कहते रहें। उस MOU को साइन करने का, एक टेम्प्रेरी सीज़ फायर का मकसद सिर्फ इतना था कि किसी तरीके से एक ब्रेक लिया जाए, टाइम गेन किया जाए, जो तेल के प्राइस हद से ज़्यादा बढ़ चुके हैं उनको कुछ लो किया जाए, और सबसे अहम बात कि इनके ये जो इंटरसेप्टर्स थे कि जो ख़त्म हो रहे हैं, इनके स्टॉक पाइल को एक बार फिर से बढ़ाया जा सके ताकि एक बार फिर से जंग में वापसी की जा सके। जो इन लोगों ने सोचा था बिल्कुल वही किया। सैयद अली ख़ामनेई के फ्यूनरल को सही तौर पर ख़त्म भी नहीं होने दिया, और वो जो MOU साइन हुआ था उसके तमाम पॉइंट्स की धज्जियाँ उड़ाते हुए जंग का एक बार फिर से आगाज़ कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप को शायद ये उम्मीद रही होगी कि अगर अगले कुछ और हफ्तों तक बमबारी की जाएगी तो शायद इस बार तो ईरान
ضرور جھک جائے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے لگاتار لگ بھگ 12-13 دن تک اس جنگ کو جاری رکھا، ہر رات میں حملے ہو رہے تھے۔ دوسری طرف ایران بھی جوابی کارروائی کر ہی رہا تھا، آس پاس میں یہ جتنے بھی گلف دیش ہیں، یہاں پر جتنے بھی امریکہ کے ملٹری بیسز موجود ہیں، ان سب پر حملے کر رہا تھا۔ مگر پھر 10-11 دن کے بعد ہی اچانک سے یہ خبریں آنے شروع ہوئیں کہ اب امریکہ ابھی تک کا سب سے بڑا حملہ پلان کر رہا ہے، کچھ بہت بڑا ہونے والا ہے۔ مگر پھر اچانک سے دنیا نے دیکھا کہ وہ جو بڑی جنگ شروع ہونا تھی، وہ جو بڑا حملہ ہونا تھا، وہ ہونا تو دور کی بات، بلکہ جو ریگولر پچھلے 12-13 دن سے راتوں میں بمباری ہو رہی تھی، وہ بمباری بھی پوری طریقے سے رک گئی۔ اس کے بارے میں جب سوال کیا گیا تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ وہ ڈپلومیسی کو پریفر کریں گے، مطلب ایرانین بھی ہم سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ اب ہم بات چیت سے معاملے کو سلجھائیں۔ اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ ٹرمپ اور پیس یہ بھلا کیسے ہو سکتا ہے؟ اسی لیے جب اس معاملے میں چھان بین کی گئی تو جو جنگ روکنے کی اصلی وجہ تھی، جو اصلی معاملہ تھا، وہ ویسٹرن میڈیا میں ہی چھپنے والی اس رپورٹ سے سامنے آیا۔ یہ رپورٹ کلیئرلی ہم کو یہ بتاتی ہے کہ جو چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف ہیں یا باقی ایڈوائزرز ہیں، انہوں نے کس طرح سے جنگ کے بیچ میں اچانک سے جا کر ٹرمپ کو خبردار کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھائی ٹرمپ، آپ یہ جو کچھ کروا رہے ہیں، یہ جو لگاتار ہم کو حکم دیتے رہتے ہیں، آپ کہیں تو ہم تو کرتے رہیں گے، مگر صاحب خطرہ یہ ہے کہ میزائلوں کو روکنے والے جو ہمارے انٹرسیپٹرز ہیں وہ بالکل ختم ہونے کے قریب ہیں، اور 12-13 دن کی لگاتار بمباری کے باوجود ایران کا جھکنا تو دور، بلکہ انہوں نے اپنی پوزیشن کو اور بھی زیادہ سخت کر لیا ہے۔ ہم ادھر سے حملہ کرتے ہیں، کچھ منٹ تک ہمارا حملہ چلتا ہے، اور پھر تھوڑی دیر کے بعد وہ لوگ بھی پورے مڈل ایسٹ میں حملے کرنے شروع کر دیتے ہیں۔ اور اب تو حالات ایسے ہیں کہ ہمارے جو فوجی ہیں وہ پہلے ہی انٹرسیپٹرز ختم ہونے کی وجہ سے ملٹری بیسز میں محفوظ نہیں ہیں، اور اب انہوں نے اوپر سے یہ بھی اعلان کر دیا ہے کہ ہم نے اپنے فوجیوں کو جو باقی پرائیویٹ ہوٹلز یا پھر گھروں میں رکھا ہے وہاں پر بھی حملہ کریں گے۔ تو ایسی صورت میں تو حالات اور بھی زیادہ خراب ہو جائیں گے۔ اس سے ہم کو ایک یہ بھی آئیڈیا ملتا ہے کہ یہ جو سید علی خامنہئی کے فیونرل کے بعد سے دوبارہ جنگ شروع کی گئی ہے، اس جنگ میں آخر اسرائیل کو شامل کیوں نہیں کیا گیا تھا؟ کیونکہ سیدھی سی بات ہے کہ اگر اسرائیل کو بھی شامل کیا جاتا تو انٹرسیپٹرز کی اور بھی زیادہ ضرورت ہوتی، اور اگر وہاں پر انٹرسیپٹرز کم پڑ جاتے تو وہاں پر ایران کی میسائلوں سے جو تباہی مچتی وہ بالکل الگ نظارہ ہوتا۔ ویسے ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی نئی رپورٹ ہے کہ جس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا ہے۔ یہ رپورٹ وال اسٹریٹ جرنل کی ہے جو ایران کی میسائل کے بارے میں چھپی ہے۔ اس کے اندر بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے اس جنگ سے پہلے اور اس پوری جنگ میں امریکہ نے جو ایران کی میسائل پاور تھی، اس کی میسائل کی جو طاقت تھی، اس کی جو ایڈوانسمنٹ تھی، اس کی جو کوالٹیز تھیں، ان کو انڈر اسٹیمیٹ کیا، مطلب ان کو نظر انداز کیا، یا آسان زبان میں کہیں تو گھمنڈ میں ان کو بالکل ہلکے میں لیا۔ اس رپورٹ کے اندر ایران کی میسائلوں کی ایک جنرل وے میں تو بات کی ہی گئی ہے، خاص طور سے ایک میسائل کا ذکر بھی کیا گیا ہے۔ یہ میسائل ہے خیبر شکن۔ اس کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ اس کی رینج کتنی ہے، یہ کتنا جو ایکسپلوژن ہوتا ہے اس کو کیری کر سکتی ہے، اس کی کیا کیا کوالٹیز ہیں، اور کس طرح سے یہ سب سے زیادہ خطرناک میسائل ثابت ہوئی ہے۔ اس کے بارے میں اس آرٹیکل میں لکھا گیا ہے کہ یہ جو خاص میسائل ہے جو 2022 میں ایران نے بنائی تھی، خیبر شکن، یہ جس طرح سے اپنا بار بار ڈائریکشن چینج کر لیتی ہے اور جس طرح سے اس کی اسپیڈ حد سے زیادہ تیز ہے، وہ چیز امریکہ کے لیے مصیبت ثابت ہوئی ہے۔ اس میسائل کی وجہ سے پورے کے پورے مڈل ایسٹ میں جو تباہی مچی ہے اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا ہے۔ ویسے دلچسپ بات یہ ہے کہ اس آرٹیکل کے اندر جب ان لوگوں نے اس میسائل کے بارے میں سب کچھ ایکسپلین کیا ہے، اس کی بات کی ہے، تو اس کے نام کے بارے میں بھی بات کی ہے کہ کس طرح سے اس کا جو نام ہے خیبر شکن، وہ مسلمانوں کے اتہاس کا جو شروعاتی دور تھا وہاں سے لیا گیا ہے۔ مطلب جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ خیبر ایک جنگ ہوئی تھی، وہاں پر حضرت علی نے سب سے مین کردار ادا کیا تھا، تو یہ جو خیبر شکن ہے یہ حضرت علی کی نسبت سے لیا گیا ہے۔ تو وہ جو ٹرمپ کے چیف آف اسٹاف ہیں جنہوں نے انٹرسیپٹر ختم ہونے کی ٹرمپ کو وارننگ دی، جس کی وجہ سے ٹرمپ ٹھنڈے پڑے ہیں، ممکن ہے کہ انہوں نے یہ تمام چیزیں بھی، مطلب خیبر شکن جیسی میسائلوں کے بارے میں بھی ٹرمپ کو ضرور بتایا ہوگا۔ باقی ہم کو یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ پچھلے 2-3 سال میں جو کچھ بھی ہوتا رہا ہے اس سے ایک بات تو ثابت ہو گئی ہے کہ ان لوگوں سے زیادہ جھوٹ بھی کوئی نہیں بولتا ہے۔ جب یہ اس طریقے کی کوئی رپورٹ چھپواتے ہیں، کوئی بیان دیتے ہیں کہ ہم اب ڈپلومیسی کی طرف جا رہے ہیں، حملہ نہیں ہوگا، یہ کریں گے وہ کریں گے، تب کسی بڑے حملے کی یہ تیاری کر رہے ہوتے ہیں، تب کوئی بڑا حملہ کیا جاتا ہے۔ تو ممکن ہے کہ اس بار بھی شاید کسی بڑے حملے کی واقعی تیاری چل رہی ہو اور یہ صرف نام کے لیے رپورٹ چھپوائی جا رہی ہوں، یا پھر ممکن ہے کہ واقعی یہ لوگ بیٹھنے کا ارادہ کر چکے ہوں۔ ہوگا کیا، یہ تو آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا، مگر ہاں ایک کام ضرور ہوگا، اور وہ یہ ہے کہ آج آپ جاتے جاتے یہ جو نیچے موجود لال بٹن ہے اس کو دبا کر اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں گے اگر ابھی تک آپ لوگوں نے نہیں کیا ہے۔
تاکہ اس ویڈیو کے بعد آپ لوگ دوبارہ ہم سے ملنے آئیں نہ آئیں، لیکن ہم لوگ خود سے ایک نئی ویڈیو کے ذریعے سے آپ لوگوں سے ملاقات کرنے کے لیے ضرور پہنچ جائیں۔ باقی آج کا یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے بھی بہت بہت شکریہ۔